جزاک اللہ جناب اعتاب صاحب، خدا قبول کرے انشاءاللہ، واقعی بہترین سنجیدہ کلام، لیکن حق ہے کہ ادھر ادھر کے الفاظ کا استعمال کر کے لوگوں کو ہنسانا اور ہے، اور ساتھ میں ہنستے رہیں اور اس طرح کے الفاظ کے ساتھ انسان حقیقت سے باہر نہ جانے پائے، یہ بہت بڑی بات ہے، خدا قبول کرے انشاءاللہ۔ اور اس کے بعد تمام شعرائے اکرام سب کے شکر گزار ہیں، تمام مومنین منجھن پور تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور خصوصیت کے ساتھ علماء اکرام اور ہمارے مہمان خصوصی مولانا عقیل عباس صاحب قبلہ، انہوں نے زحمت کی۔ اب جیسا کہ آپ منتظر ہیں، قرے کا سلسلہ ہے، اور میرا خیال ہے عقیل صاحب نذیر عباس ننھے صاحب تشریف لائیں، ممبران آمادہ رہیں، بس جیسے ہی نام آئے جلدی آ جائیں تاکہ وقت بھی زیادہ نہ ہونے پائے، جو بھی ممبران ہیں جلدی جلدی آ جائیں۔ نذیر عباس ننھے صاحب جی، محمد مہندی، محمد مہندی، شمیم غزا، آئیے جلدی جلدی آ جائیں۔ محمد مہندی، شمیم غزا، کون سے ہیں یہ؟ مور کی سمجھا جیسے مڑی تھی ویسے آ بیٹا، محمد مہندی، سلمان حسن رئیس صاحب، ذوالفقار حیدر، ذوالفقار حیدر، منظر عباس رضوی، آئیے جلدی، یہاں یہ اور کیا، اپنے ہاتھ سے ڈالیں، ذوالفقار حیدر، جیسے موڑی تھی اسی طرح ڈال دیجیے، جیسے موڑی تھی اسی طرح موڑ دیجیے، منظر عباس، بس اس کو موڑ کے ڈال دیجیے اسی طرح، دیکھ کے اپنا نام، حسن صادق، حسن صادق لیجیے، سرفراز حسین، راشد رضوی ایڈوکیٹ، جیسے ملک سے ٹرم آتے ہیں اس کو، مرحوم حسن مہدی، مولانا شہنشاہ حسین، مولانا شہنشاہ حسین، علی عباس، علی عباس آ جائیے، آئیے جی جی اسی طرح موڑ دیں، علی عباس، اس کو ایسے ہی موڑ کے جیسے موڑا تھا اسی طرح موڑ دیں، چلیے ٹھیک ہے۔
ایک اور چلیے ٹھیک ہے. ابصار حسین یشفی, ابصار حسین یشفی, شمشاد حسین الانصار, ابصار حسین یشفی, کون ہو سکتا ہے؟ میم سے ہے. پہلا میم ہے, دوسرا شین ہے. پہلا حرف میم, دوسرا شین, تیسرا ہے. میم شین ہے, پورا نام بتائیے. صلوات پڑھے بر محمد اور آل محمد. مولانا شہنشاہ حسین, بہت مبارک ہو, بہت مبارک. ایک صلوات پڑھے بر محمد اور آل محمد.